अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह मेरे व्यूवर्स। तो आज भी मैं आपको कुछ नहीं पढ़ाऊँगा। तो आज मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊँगा, रमज़ान के बारे में नहीं, आज ऐसे ही। आज मैं आपको बताऊँगा तौहीद क्या होता है। तौहीद अब जो है मैं आपको एक टॉपिक जैसे समझ लो, मैं वैसे समझा रहा हूँ तौहीद क्या होता है। तो वीडियो को ना ज़्यादा लंबी करते हुए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। तो उससे ही पहले आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए। और अगर आपने भी पिछली वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से देख लेना। तो वीडियो को ना ज़्यादा लंबी करते हुए चलिए अब हम शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। तौहीद अल्लाह के एक होने पर यकीन रखने को तौहीद कहते हैं। तौहीद किसे कहते हैं? अल्लाह के एक होने पर यकीन रखने को तौहीद कहते हैं। हम सबका मानना है कि खालिक़े कायनात है, एक है, जिसका कोई शरीक नहीं। शरीक क्या होता है? जैसे माबूद होता है ना, उसका कोई दूसरा नहीं है। जैसे हम सबका मानना है कि जो खालिक़े कायनात है, जो पूरे कायनात को उसने बनाया, जो पूरी कायनात को चलाता है, वो एक है, जिसका उसका कोई शरीक नहीं और कोई दूसरा नहीं है। अल्लाह के एक होने से मुराद है कि वो अपनी ज़ात व सिफ़ात में यकता है। मतलब अल्लाह के एक होने से मुराद है कि जो अल्लाह की ज़ात है, ना ही अल्लाह से पहले कोई था, ना ही अल्लाह के बाद कोई होगा, ना ही अल्लाह का कोई बेटा है, ना ही बेटी, कोई नहीं है। अल्लाह सिर्फ अकेला है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, बगैर शरीक के, मतलब कि दूसरे के। उसके बराबर कोई नहीं है, बेशक अल्लाह के बराबर कोई नहीं है। वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। वो हर किस्म के ऐब से पाक है, मतलब वो हर किस्म के ऐब से पाक है। वो किसी का मोहताज नहीं, बल्कि सारी मखलूक उसकी मोहताज है। मतलब वो किसी का मोहताज नहीं है, सारी मखलूक उसकी मोहताज है। मतलब हम सब उसके मोहताज हैं, हम सब उसके मोहताज है। वो हर चीज़ पर कादिर है। कादिर क्या होता है? कादिर होता है कुदरत रखने वाला। वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। उससे कोई आजिज नहीं है, उससे कोई आजिज नहीं है। मतलब वो आजिज होता है कमज़ोर या फिर बेबस। अल्लाह जो है मतलब कमज़ोर या फिर बेबस कुछ भी नहीं है। उसे कोई आजिज नहीं कर सकता। अल्लाह को कोई कमज़ोर और बेबस नहीं कर सकता। थोड़ी गलती हो गई। वो गैब जानता है। गैब क्या होता है? गैब होता है पोशीदा। हाँ, वो गैब जानता है। वो किसी से मशाबा नहीं है, ना ही कोई चीज़ इसकी मशाबा है। मशाबा होता है हम शक्ल, मीन्स ट्विन, या फिर जो हम कहते हैं जुड़वा। वो किसी का जुड़वा नहीं है, ना ही कोई उसका जैसा जुड़वा है, मतलब ट्विन, मशाबा है। वो अपनी ज़ात, सिफ़ात और अफ़ाइल में यकता है, मतलब वो एक है। मतलब नहीं उसका कोई बेटा है, नहीं बेटी, उसका कोई नहीं है। अल्लाह सिर्फ अकेला है। वो सबका खालिक है, इसीलिए वो इबादत का मुस्तहिक है। वो सबका खालिक है, वो सबका खुदा है, उसने सबको पैदा किया है, तो इसीलिए वो इबादत का मुस्तहिक है। मुस्तहिक क्या होता है? मैंने कहा ना कि वो इबादत का लायक है। लायक मुस्तहिक होता है लायक। उसके बाद है अल्लाह तबारक व तआला के एक होने की दो मजबूत दलीलें हैं। दलीलें होता है सबूत ना। अल्लाह के एक होने पर अल्लाह के एक होने की दो सबूत है, दो मजबूत सबूत है। अव्वल ये कि अल्लाह ने खुद अपने रसूलों को वही के जरिए बताया कि अल्लाह एक है, जिसका जिक्र कुरान मजीद में जगह जगह मौजूद है। नमूने के तौर पर हम यहाँ कुरान मजीद की और दो मुकामत की निशानदी करेंगे। यहाँ कहा है कि जिसका जिक्र कुरान मजीद में जगह जगह अल्लाह ने अपने रसूलों को वही के जरिए बताया कि अल्लाह एक है, जिसका जिक्र कुरान मजीद में जगह जगह मौजूद है। ना कुरान में जगह जगह है कि अल्लाह एक है, और अल्लाह ने अपने रसूलों को वही के जरिए बताया। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये वही क्या होता है? वही होता है अल्लाह के वो अहकाम जो नबियों पर उतरे हैं, वो होता है वही के जरिए बताया कि अल्लाह एक है। और यहाँ हम कुछ कुरान मजीद की आयतें पढ़ते हैं, ठीक है। वक़ाल अल्लाहु
لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياه فارهبون۔ اس کا ترجمہ ہے، اور اللہ نے فرمایا دو معبود مت بناؤ، وہ ایک ہی خدا ہے جو عبادت کا حقدار ہے، تم مجھ سے ہی ڈرو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ نے فرمایا دو معبود مت بناؤ، مطلب دو معبود مت بناؤ، جسے دو خدا مت بناؤ، وہ ایک ہی خدا ہے جو عبادت کا حقدار ہے، تم مجھ سے ہی ڈرو۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم دو معبود دو خدا مت بناؤ، میں ایک ہی خدا ہوں جو عبادت کا حقدار ہے، تم مجھ سے ہی ڈرو۔ دوسری ہے انما اللہ الہ واحد سبحانہ ان یکون لہ ولد ولہ ما فی السماوات وما فی الارض وکفی باللہ وکیلا۔ ترجمہ، اللہ تعالیٰ بے بس اکیلا معبود ہے، وہ بیٹا بیٹی سے پاک و صاف ہے۔ اللہ تعالیٰ بس اکیلا معبود ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ایک ہے، وہ بیٹا بیٹی سے پاک ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ ہی کوئی بیٹی ہے۔ آسمانوں اور زمین میں اسی کی بادشاہت ہے اور اللہ کام بنانے والا کافی ہے۔ بے شک اللہ جو آسمان ہے زمین ہے، یہاں پہ سارا ان ساروں کا بادشاہ کون ہے؟ اللہ، اور جو ہے وہ کام بنانے کے لیے کافی ہے۔ اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کام جو بھی ہم نے کچھ کام کرنا ہوتا ہے اللہ اس چیز کے لیے کافی ہے۔ دوسری دلیل اللہ کے ایک ہونے کی یہ ہے کہ خود انسان کی عقل اللہ کے ایک ہونے پر یقین رکھتی ہے۔ مطلب دوسری دلیل تو پہلی دلیل تھی، پہلی دلیل میں دو آیتیں تھی، اب دوسری دلیل میں کوئی آیت نہیں ہے، دوسری دلیل میں بتایا صرف کہ جو انسان کی جو عقل ہے نا، ہمارا جو دماغ ہے نا، وہ کیسے اللہ کو مانتا ہے کہ اگر دو خدا ہوتے تو یہ زمین و آسمان ٹوٹ پھوٹ جاتے۔ کیوں ٹوٹ پھوٹ جاتے؟ اب ہم پڑھتے ہیں، اور نظام عالم جو ہے برباد ہو جاتا، عالم جو ہے وہ برباد ہو جاتا، ختم ہو جاتا، نظام عالم برباد ٹوٹ پھوٹ جاتا اور نظام عالم برباد ہوتا۔ کیونکہ اگر دو خدا ہوتے تو ایک خدا کسی شخص کو زندہ رکھنا چاہتا اور دوسرا خدا اس شخص کو مارنا چاہتا، کہ اگر دو خدا ہوتے تو ایک خدا کسی شخص، جیسے کوئی شخص ہے اس کو مارنا چاہتا اور دوسرا خدا اس شخص کو زندہ رکھنا چاہتا، تو اس طرح ایک ہی وقت میں اس شخص کا مرنا اور جینا لازم آئے گا، جو ممکن نہیں ہے۔ ایک ہی ٹائم پہ نہیں وہ مر سکتا ہے نہیں جی سکتا ہے، وہ لازم ہی نہیں ہے، جو ممکن نہیں ہے۔ دو میں سے ایک ہی خدا کا حکم غالب آئے گا، اور جو مغلوب رہے گا وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ غالب کیا ہوتا ہے؟ جو ممکن ہی نہیں ہے۔ دو میں سے ایک ہی خدا، اور غالب ہوتا ہے جیتنے والا، اور مغلوب ہوتا ہے ہارا ہوا۔ جو مغلوب رہے گا وہ خدا نہیں ہو سکتا، وہ کہاں سے خدا ہوگا جو مغلوب رہے گا؟ بس اللہ کی صفت ہے کہ وہ غالب ہے، مغلوب نہیں، مطلب اللہ جو ہے وہ جیتنے والا ہے، ہارنے والا نہیں۔ اس طرح نقلی اور عقلی دلائل سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ایک ہے، وہی معبود برحق ہے، وہی حاجت اور روا ہے اور مشکل کشا ہے۔ مشکل کشا کون ہوتا ہے؟ جو مشکل آسان کرتا ہے۔ وہی ہر چیز عطا کرنے والا ہے، وہی قادر متعلق ہے، وہی ہر چیز ہمیں عطا کرتا ہے، وہی قدرت رکھنے والا ہے۔ وہ جس چیز کو جس طرح چاہتا ہے بناتا ہے، جس چیز کو جس طرح چاہتا ہے وہ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس کو بناتا ہے۔ اس کی کاریگری میں کسی کا دخل نہیں، جو بھی کرتا ہے کوئی اس پہ دخل اندازی نہیں کر سکتا، کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی وحدانیت کا گواہ ہے۔ وحدانیت کیا ہوتا ہے؟ وحدانیت ہوتا ہے توحید یا پھر ایک ہونا۔ توحید ہے اللہ کے ایک ہونے پر یقین ہونا، ایک ہونا۔ وحدانیت کا گواہ ہے، اللہ کے ایک ہونے کا گواہ ہے۔ ہمیں ہر وقت اسی سے مدد مانگنی چاہیے، ہمیں کسی سے اور سے مدد نہیں مانگنی چاہیے، ہمیں صرف اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ وہ کارساز ہے، وہ مدبر کائنات ہے، وہی ہمارا حافظ اور مددگار ہے۔ ہمیں توحید کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ توحید ہوگا اللہ کے ایک ہونے پر یقین رکھنا، جو اللہ کے ایک ہونے پر یقین رکھتا ہے وہی توحید ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ آپ سوچو کہ دماغ میں کہ میں اللہ کے ایک ہونے پر یقین تو میں توحید ہوں، یہ نہیں ہے۔
آپ نے دل میں بھی رکھنا ہے، دماغ میں بھی رکھنا ہے اور عبادت بھی کرنی ہے، پھر ہو سکتا ہے آپ توحید ہوں گے۔ اور حافظ ہوتا ہے حفاظت کرنے والا، وہ نہیں جو قرآن حفظ کر لیتے وہ والا حافظ نہیں، یہ حفظ نہیں ہے، یہ حافظ ہے۔ حافظ ہوتا ہے حفاظت کرنے، ایک حافظ ہوتا ہے جس نے قرآن حفظ کیا ہوتا ہے، نہیں، یہ حافظ ہے حفاظت کرنے والا۔ تو آج ہم نے کس ٹاپک پہ بات کی؟ آج میں نے آپ کو کیا بتایا؟ آج میں نے آپ کو بتایا توحید۔ توحید کہتے ہیں اللہ کے ایک ہونے پر یقین رکھنے کو توحید کہتے ہیں۔ تو میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، بیل آئیکن کو آل پہ کر دیجیے تاکہ میں جو بھی ویڈیو چڑھاؤں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ ہی کو ملے۔ اور دعا میں یاد رکھیے، روزے چل رہے ہیں، نماز پڑھیے، عبادت کیجیے۔ خدا حافظ۔